अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूं आबिद हुसैन एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आबिद ट्रैवल ड्रीम्स। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, मेरा ये जो यूट्यूब चैनल है ये ट्रैवल से रिलेटेड है। यानी दुनिया भर में आप जहाँ भी सफ़र करना चाहते हैं और जिस हवाले से सफ़र करना चाहते हैं, चाहे वो आपका टूरिज़्म का प्रोग्राम हो, चाहे वो आपका नौकरी करने का प्रोग्राम हो, चाहे वहाँ पे कारोबार करने का इरादा हो, शादी का इरादा हो, या हमेशा के लिए वहाँ आपको सेटल होने का इरादा हो, तो सारे हवालों से मैं इस पे आपको मालूमात देता हूँ अपने इस चैनल पे। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि आप लोग मेरा चैनल देखते हैं और उसको लाइक भी करते हैं और शेयर भी करते हैं। दोस्तों, इसी सिलसिले में आज की जो मैं ये व्लॉग आपके लिए बना रहा हूँ, ये बहुत ही अहम व्लॉग है। और ये ख़ास तौर पर ये व्लॉग मेरा आज उन लोगों के लिए है जो नौकरी करने के लिए मुल्क से बाहर यानी ख़ास तौर पर यूरोप में जाना चाहते हैं। तो और ख़ास तौर पे आज मेरा व्लॉग उन लोगों के लिए कि जो या तो टेक्निकल तालीम और टेक्निकल तजुर्बा रखते हैं, ज़्यादा अगर पढ़े लिखे नहीं भी हैं, वो मैट्रिक इंटर हैं, लेकिन उनका एक पर्टिकुलर कोई स्पेशल फील्ड में कोई उनका 10-15 साल का 12 साल का तजुर्बा है, या फिर वो लोग, वो नौजवान नस्ल जिन्होंने मास्टर्स किया है किसी भी फील्ड में और या ग्रेजुएट किया है और अपनी ही फील्ड में वो उनके पास 4-5 साल का तजुर्बा है, उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे। जी हाँ दोस्तों, आज का ये व्लॉग बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही दिलचस्प होने जा रहा है। और आज मैं अपने इस व्लॉग में बताऊंगा कि आपके लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी का दरवाज़ा खोला है पुर्तगाल ने। जी हाँ, पुर्तगाल साउथ यूरोप का एक मुल्क है जिसने आपके लिए, ख़ास तौर पे हम सब के लिए, एक अपॉर्चुनिटी का दरवाज़ा खोला उसने कि आइए जी अपनी किस्मत आजमाएं। तो जुड़े रहेगा मेरी इस वीडियो के साथ। इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा और आपको बहुत दिलचस्प मालूमात मिलेगी। दोस्तों, यूरोप का एक बहुत ही अहम कंट्री है जिसका नाम है पुर्तगाल। पुर्तगाल साउथ यूरोप में वाक़या है और ये स्पेन का पड़ोसी मुल्क है। और इसके सामने जो है उसके बाएं तरफ जो है वो अटलांटिक ओशियन है, जबकि सामने इसके मेडिटेरियन सी है। और वो सी को अगर क्रॉस करेंगे सामने तो आपके ये नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, जैसे मराकश है, ट्यूनिस है, इस तरह अलजायर है, लीबिया है, इस तरह के ममालिक हैं। तो ये जो ये जो अपना शेंजन कंट्री का ये मुल्क है जनाब, ये अपना पुर्तगाल, इसका ये शेंजन में आता है और ये 27 मुल्कों के लिए इसका वीज़ा कारआमद है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको पुर्तगाल का वीज़ा लगता है तो फिर आप यूरोप के 27 मुल्क आज़ादी के साथ जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी आप मूव कर सकते हैं। कोई बॉर्डर पुलिस नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है बीच में रास्ते में। दूसरी बात है कि यहाँ पे असल में इनकी अपनी ज़बान बोली जाती है, पुर्तगाली ज़बान, मगर इंग्लिश भी इसलिए ज़्यादा बोली जाती है कि टूरिस्टिक कंट्री है, लाखों सयाह हर साल आते हैं यहाँ पे। और आप ये समझ लें कि सयाहत भी एक इंडस्ट्री के तौर पे इस मुल्क की है, इंडस्ट्री है। तो इस वजह से इंग्लिश भी बोली जाती है। अच्छा, यहाँ यूरो करेंसी चलती है क्योंकि ये शेंजन उसमें आता है, जोन में आता है, इसलिए यूरो करेंसी यहाँ चलती है। और तकरीबन आप ये समझ लें कि इसकी आबादी जो है वो 65 लाख के करीब आबादी है, जिसमें से 90% जो आबादी है वो सुन्नी मुसलमानों की, जबकि 10% आबादी जो है वो शिया मुसलमानों की। अच्छा, यहाँ पे जो मुलाजमतें हैं ख़ास तौर पे, क्योंकि देखिए कोरोना के बाद से इस वक्त जो है ना सारे यूरोप में शॉर्टेज है वर्कर्स की, स्किल्ड सेमी स्किल्ड वर्कर्स की शॉर्टेज है वहाँ पे। तो वैसे ही मुलाजमतें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ख़ास तौर पर पुर्तगाल में जो मुलाजमतें हैं वो है होटल इंडस्ट्रीज़, फिर उसके बाद टूरिज़्म इंडस्ट्रीज़ और हॉस्पिटल इंडस्ट्रीज़। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप में से कोई इन 3 इंडस्ट्रीज़ में से किसी एक का तजुर्बा या तालीम रखता है तो उसके ज़्यादा ब्राइट चांसेस है कि उसको कम से कम वक्त में वहाँ पर मुलाजमत मिल जाएगी। अच्छा, अब आता हूँ मैं उसकी तरफ कि इन्होंने किस तरह का वीज़ा लॉन्च किया है। जनाब, इन्होंने पुर्तगाल गवर्नमेंट ने 1 साल का वीज़ा लॉन्च किया है इन्होंने 2023 में ये। और इसका नाम रखा है इन्होंने जॉब सीकर वीज़ा, यानी मुलाजमत ढूंढने का वीज़ा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि आप इनका वीज़ा अप्लाई करेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे, उसके बाद आपका ये वीज़ा लगेगा। 1 साल के लिए आप वहाँ चले जाएंगे, 12 महीने के लिए। लेकिन एक बात इसमें शर्त यह है कि हर एंट्री 4 महीने की होगी। तो 4 महीने के लिए आप अंदर जाएंगे, 4 महीने जब जैसे ख़त्म हो जाए तो आपको कंट्री से आउट होना पड़ेगा, फिर अगले दिन आप या दूसरे तीसरे दिन इन हो जाएं आप। इस तरह से 4-4 महीने पे ये 4 या 12 महीनों का ये वीज़ा है। अब आपके नसीब है कि आपको 15 दिन में मुलाजमत मिल जाए, या 1 महीने बाद मिल जाए, या 2 महीने बाद मिल जाए। जब आपको मुलाजमत मिल जाएगी, कोई कंपनी आपको जॉब लेटर दे देगी, मुलाजमत आपको मिल जाएगी,
تو وہ کمپنی پھر آپ کا یہ ویزا خود ہی کنورٹ کرا دے گی ملازمت کی ویزے میں، اور آپ وہاں ملازمت کر کے اپنی زندگی گزاریں گے۔ ایک بات بڑی اچھی ہے کہ یہ ویزا جو ہے یہ بغیر جاب آفر لیٹر کے ہے۔ دنیا کی اور بھی ممالک نے، یورپین بہت سارے کنٹریز نے یہ آفر دی ہوئی ہے لوگوں کو کہ آپ آئیں ہمارے یہاں جاب سیکھ کریں، ڈھونڈیں ملازمت اپنی، لیکن وہ ساتھ میں جو ہے نا وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی آپ کے پاس پہلے سے اگر جاب لیٹر ہے، جاب آفر کسی کمپنی نے آپ کو ہمارے یہاں کی ہے تو اس پر آپ کو ہم ویزا دیں گے، یا اتنے پیسے آپ 1 سال کا جو اپنا خرچہ ہے وہ آپ یہاں پہ پہلے ہمارے پاس بینک میں جمع کرائیں گے۔ تو یہاں ایسی کوئی پرتگال میں شرط نہیں ہے، یہاں آپ کو جسٹ لائک جیسے کہ آپ کے ڈاکومنٹس بنتے ہیں ٹورسٹ ویزا کے، اسی طرح سے آپ کے ڈاکومنٹس بنیں گے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ اس میں ڈاکومنٹس کون کون سے بنیں گے۔ اس میں ڈاکومنٹس بھائی آپ کے ہیں کہ مطلب آپ کو ایک پاسپورٹ آپ کا ہونا چاہیے، پھر آپ کے پاس جو ہے وہ اپنا CNIC ہونا چاہیے، پھر آپ کے پاس پاسپورٹ 6 مہینہ کم سے کم ویلڈ ہونا چاہیے آپ کا، پھر آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ ہونا چاہیے 6 مہینے کا، جس میں اب ان کی جو ویب سائٹ پہ اگر آپ جائیں گے تو ان کی ویب سائٹ پہ یہ لکھا ہے کہ کم سے کم آپ یہ سمجھ لیں کہ 40 یورو ایک دن کا خرچہ انہوں نے مطلب ڈیٹرمین کیا ہے کہ اگر کوئی سیاح آتا ہے ہمارے ملک میں سیاحت کرنے ٹھہرنے تھوڑے دن کے لیے تو وہ اس کا ایک دن کا 40 یورو کا خرچہ ہوتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں اس کو اگر آپ زیادہ بڑھا لیں، آپ 100 یورو کر لیں، آپ 100 یورو کے حساب سے جو نا ایک مہینے کا آپ کر لیں 1500 یورو 2000 یورو، زیادہ جتنا زیادہ میکسیمم آپ بینک بیلنس دکھائیں گے اپنا اتنا زیادہ آپ کے پاس چانس ہوتے ہیں ویزے کے، لیکن یہ منیمم کی بات ہو رہی ہے کہ کم سے کم آپ جو ہے اتنے پیسے کم سے کم 5-7 لاکھ روپے آپ پاکستانی دکھائیں گے اپنے بینک بیلنس میں کہ میرے پاس یہ پیسے پڑے، اسی سے میں ٹکٹ لوں گا، اسی سے میں جاؤں گا، اسی سے میں سروائیو کروں گا وہاں پہ۔ یا اگر آپ کے پاس کوئی دیگر ذرائع ہیں آپ کے پاس وہ بھی آپ شو کر دیں گے کہ میری یہ پراپرٹی اس سے رینٹ آتا ہے، مجھے یہ رینٹ بھی میرے گھر والے مجھے وہاں پہ بھیج دیں گے یہ وہ۔ بہرحال اس کے علاوہ جو ہے آپ کا جو ہے وہ ٹریول انشورنس ہے، آپ کا ایئر ٹکٹ ہے، آپ کی ہوٹل بکنگ ہے، اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے جو آپ کو یہاں پولیس ہیڈ آفس سے ملتا ہے۔ تو اس طرح کے ڈاکومنٹس ہیں جو آپ کو لگانے پڑیں گے، اور اس کے بعد آپ کا ویزا لگ جائے گا اور آپ وہاں پہ جائیں اپنے جاب تلاش کریں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اس طرح کا یہ جاب سیکر ویزا کہلاتا ہے جو 1 سال کے لیے ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں بہت اچھی اپرچونٹی نکالی ہے انہوں نے۔ تو 1 سال کے لیے دو مرتبہ آپ ان آؤٹ کر سکتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، اور یہ بغیر ویزے کے، بغیر جاب آفر کے ہے کہ مطلب آپ کو ضروری نہیں کہ آپ کو پرتگال کی کسی فرم نے کسی کمپنی نے آپ کو ہائر کیا ہو اور اس کا لیٹر آپ لگائیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی ایک وہ ہے، اچھی اپرچونٹی ہے۔ پرتگال ایک اچھا ملک ہے ساؤتھ یورپ کا، اور آپ وہاں جا کے قسمت آزما سکتے ہیں۔ اچھا ایک اس میں اضافی بات اور بتا دوں آپ کو کہ مطلب ضروری نہیں کہ آپ کو اگر جاب سیکر ویزا لگا ہے اور آپ پرتگال گئے ہیں تو وہاں ملازمتی ہی تلاش کریں۔ اگر آپ کو اللہ نے پیسے دیے ہیں، آپ کے پاس سرمایہ ہے، آپ کے پاس فنڈ ہے، تو آپ اس پیسوں سے اپنا وہاں کمپنی رجسٹر کرا سکتے ہیں، اپنی وہاں دکان شاپ کھول سکتے ہیں، کوئی کاروبار کھول سکتے ہیں، اور پھر وہ ویزا وہاں کنورٹ کرا لیں کہ بھائی میں اپنا آیا تھا تو میں ملازمت کرنے، لیکن یہاں مجھے اپرچونیٹیز بزنس کی زیادہ بہتر لگی، میں نے انویسٹمنٹ کی ہے، یہ میں نے کمپنی رجسٹر کرائی ہے، یہ میں نے آفس کھولا ہے یا کوئی شاپ کھولی میں نے، یہ میرا کاروبار ہے اور یہ سارے ڈاکومنٹس ہیں، تو وہ ویزا آپ کا ویسے ہی کنورٹ ہو جائے گا بزنس ویزا میں، پھر آپ وہاں بزنس کر سکتے ہیں، اپنے اسپاؤس کو بھی آپ بلا سکتے ہیں اس طرح سے۔ تو بات یہ ہے۔ باقی ایک اور اضافی معلومات آپ کو دوں کہ یاد رکھیے گا ہمیشہ دنیا کے جو مضبوط ممالک ہوتے ہیں، معاشی طور پر مضبوط ممالک، وہ ہمیشہ ورکر کو، نوکری کرنے والوں کو جو بیوی بچوں کا ویزا دیتے ہیں وہ لیبر کلاس پہ نہیں دیتے ہیں، وہ کم سے کم آپ مینیجر ہوں، آپ مینیجر لیول کا آپ کا جو کانٹریکٹ ہے اس کانٹریکٹ میں مینیجر لکھا ہو کم سے کم کہ آپ کسی بھی شعبے میں مینیجر کے لیول پہ جاب کر رہے ہیں، تب آپ کو الاؤ کرتی ہے وہ گورنمنٹ کہ آپ اپنے بیوی اور بچوں کو یہاں بلا لیں۔ اور ایک سرٹن انہوں نے کوئی سیلری کا بھی رکھا ہے اماؤنٹ کے 8,000 10,000 کوئی وہاں کی کرنسی ہوگی، تو جا کے آپ کو یہ اہلیت آپ کی ثابت ہوگی کہ آپ اپنے بیوی بچوں کو، لیبر کلاس اگر آپ کا کانٹریکٹ ہے تو آپ کو بیوی بچوں کا اسپانسرشپ کا لیٹر نہیں ملے گا۔ تو دوستو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ ولاگ آپ کے لیے بہت معلوماتی ولاگ ہے، اس کو آپ دیکھیں آپ اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ جو لوگ جانا چاہتے ہیں وہ ٹرائی کریں، کیونکہ دیکھیے کوشش کرنے سے ہی کام بنتا ہے، گھر پہ بیٹھ کے تو کام بنے گا نہیں، جو بھی کام کر رہا تھا اس کے لیے کوشش جدوجہد کرنی پڑتی ہے اور خدا سے دعا کرنا پڑتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو آج کا یہ ولاگ میرا پسند آیا ہوگا۔ اگر کوئی کوئری ہے، کوئی سوال ہے تو وہ مجھ سے آپ کوشچن کر سکتے ہیں، میرا فون نمبر بھی اس میں موجود ہے، آپ مجھے میل بھی کر سکتے ہیں، میں ہر وقت آپ کے سوال کا جواب دینے کے لیے یہاں پہ موجود ہوں۔ تو دوستوں ملتے ہیں اگلے ولاگ تک، اپنے دوستوں کا، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔